بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیوث کا ذکر کیا. میں عرض کرتا ہوں کون ہوتا ہے دیوث. آپ نے فرمایا کہ تین لوگ ہوں گے جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے. تین لوگ ہوں گے جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے, ان میں سے ایک ہوگا دیوث. اور آپ نے فرمایا کہ دیوث کون ہوتا ہے؟ وہ بے غیرت آدمی کہ جس کے گھر کی خواتین بے پردہ گھومتی ہوں اور وہ اظہار ہوتا ہو ان کے وجود کا, اور اسے کوئی فکر نہیں ہوتی ہوں, اور اسے کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہوں, اور اسے کوئی پریشانی نہ ہوتی ہو, اس کے اندر کچھ بھی ہوتا ہی احساس ہی کچھ اس کے اندر نہیں ہوتا. فرمایا کہ یہ دیوث ہے, یہ بے غیرت ہے, اور ایسا شخص وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا. ہم جانتے ہیں کہ ہمارے دین نے شرم و حیا کے لیے احکامات عطا فرمائے, ہمارے دین نے پردے اور حجاب کے احکامات عطا فرمائے, ہمارے دین نے مرد و عورت کا علیحدہ دائرہ کار مقرر فرمایا, ہمارے دین نے مرد کے لیے بھی اور عورت کے لیے بھی لباس کے لیے ڈریس کوڈ کے لیے رہنمائی اور تعلیمات عطا فرمائی ہیں. اور ایک ہے خاتون کا نامحرم کے سامنے آنا. جب خاتون نامحرم کے سامنے ہو تو سارے جسم کو تو چھپانا ہی ہے. ایک بڑی چادر جس کو جلباب کہا گیا, وہ برقع بھی ہو سکتا ہے, بڑی چادر یا کوٹ بھی ہو سکتا ہے, پورے بدن کو بھی چھپانا اور چہرے کو بھی چھپانا. اکثر علماء کی ہی رائے ہے, ہم بھی اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ نامحرم کے سامنے خاتون اپنے چہرے کو بھی پوشیدہ رکھے, پورے جسم کو چھپا کر رکھے. یہ معروف تعلیمات ہیں پردے کے تعلق سے, ستر کے احکامات ہیں, حجاب کے احکامات ہیں, ہم اچھی طرح ان کو جانتے ہیں. مگر آج ہمارے معاشرے کی صورتحال کیا ہے؟ آج اس امت کی بیٹیوں کا ڈریس کوڈ کیا ہے؟ آج اس امت کی بے لباسی کس انتہا کو پہنچی ہوئی ہے؟ یہ ساری بے غیرتی آج ایڈورٹائزمنٹ کے نام پر, مارکیٹنگ کے نام پر پروموٹ کی جا رہی ہے. خاندان میں دعوتیں ہوتی ہیں, شادی بیاہ کی تقریبات کے تسلسل میں ڈانس ہوتا ہے, اور بچیاں اور بیٹیاں اور کزن سب ناچ رہے ہوتے ہیں, اور ماں باپ بیٹھ کر کلیپنگ کر رہے ہوتے ہیں. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اس کی مووی بن رہی. مووی بنانے والا بھی کتنی حوض بھری نگاہوں سے دیکھے گا, اور جہاں جہاں یہ سب کچھ اپلوڈ ہوگا کتنے لوگ دیکھیں گے. اسکول کے اینوئل فنکشنز ہوتے ہیں, بچیاں ڈانس کر رہی ہیں انڈین گانوں کے اوپر, انگلش گانوں کے اوپر, اور ماں باپ کلیپنگ کر رہے ہیں. وہ کہتی ہے کہ میری بیٹی نے اچھا ڈانس کر کے دکھایا, وہ کہتی ہے میری بیٹی نے زیادہ اچھا ڈانس کر کے دکھایا. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, باپ بھی دیکھ رہا ہے, بھائی بھی دیکھ رہا ہے, شوہر بھی دیکھ رہا ہے, بیٹا بھی کبھی دیکھ رہا ہے, یہ سب کچھ ہو رہا ہے. بے پردگی بھی ہو رہی ہے, ڈانس بھی ہو رہا ہے, رقص سرور بھی ہو رہا ہے, مخلوط محافل بھی ہو رہی, اور ٹچنگ اور نہ جانے کیا کچھ ہو رہا ہے اس سے آگے بڑھ کر, اور کچھ نہیں ہوتا ہمیں. یہی تو بے غیرتی ہے. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں دیوث ہے, یہ بے غیرت ہے, اور بغیرت آدمی جہنم میں جائے گا, جنت میں نہیں جائے گا. اس امت کے رسول محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر آتا ہے, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک پردہ کرنے والی کواری لڑکی سے بھی زیادہ حیا کرنے والے تھے. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ, اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ ان سے زمین و آسمان بھی حیا کرتے ہیں. خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی کہ میرا جنازہ بھی اٹھے, جنازہ تو رات کی تاریکی میں اٹھانا. آج اس امت کی عورتوں کا ڈریس کوڈ کیا ہے, اور کیا پردہ امت کی مردوں کی آنکھوں پر پڑ گیا ہے کہ سب کچھ اپنے گھرانوں میں دیکھتے ہیں, کوئی حرکت ان کو نہیں ہوتی, کوئی فکر نہیں ہوتی, کوئی پریشانی نہیں ہوتی, کوئی تکلیف نہیں ہوتی. یہ سارے دھندے چلتے جا رہے ہیں, چلتے جا رہے ہیں, چلتے جا رہے ہیں. بے حیائی کا ایک طوفان ہے جو معاشرے کے اندر برپا ہے, بے غیرتی کا ایک طوفان ہے جو معاشرے کے اندر برپا ہے. نیک اور دیندار حضرات و خواتین, دے آر دیئر ان دی سوسائٹی, بٹ میجورٹی میجورٹی کا عالم تو یہ, سب کچھ چلتا ہے, سب چلتا ہے, ڈانس بھی چلتا ہے, مخلوط محفل بھی چلتی ہے, مکس گیدرنگ بھی چلتی ہے, ٹچنگ اور نجانے سے آگے بڑھ کر کیا کچھ چلتا ہے. That cannot be shared on the media, at least I cannot. وہ آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا, اور کوئی چہرے پر تبدیلی نہیں آتی, کوئی رنگ نہیں بدلتا, اور پھر یہ کہ نمازیں بھی ہو رہی ہیں, اور بے پردگی بھی چل رہی ہے, رمضان میں روزے بھی ہو رہے ہیں, فلمیں ڈرامے ناچ گانے بھی چل رہے ہیں, حج اور عمرے بھی ہو رہے ہیں, اور بچی اور خاندان کی عورتیں کیا کچھ نہیں کر رہی. How is it matching with each other? How is it matching with each other? کیسے میچ ہو سکتا ہے؟ اللہ ایک طرف ایک حکم دے اور ہم دوسری طرف چل پڑے, اور پھر نمازی بھی ہوں, روزے دار بھی ہوں, اور حاجی بھی ہوں, یہ سارا کچھ چلتا رہے. اللہ کے رسول فرماتے بغیر
آج گھرانے ٹوٹ رہے ہیں، برباد ہو رہے ہیں اس بے پردگی کی وجہ سے، بے حیائی کی وجہ سے، اور مرد اپنے بہت سارے حقوق کا مطالبہ تو کرتا ہے، اپنے فرائض کو نہیں دیکھ رہا کہ گھر میں عفت کا، پاکیزگی کا، حیا کا ماحول وہ ہونا چاہیے. اگر مرد یہ ذمہ داری ادا نہیں کر رہا جن کو اللہ نے طاقت دی، اختیار دیا، منصب دیا، ذمہ داری دی، تو قرآن تو ذمہ داری کا ذکر کرتا ہے اور حدیث بتا رہی ہے ایسے لوگ بے غیرت ہیں اور دیوس ہیں، اور دیوس جنت میں داخل نہیں ہوگا.